نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی، صلوات اللہم صلی علی محمد وآل محمد. مہمان عرض کرب و بلا، میں حسین مارے عرض کرب و بلا، میں حسین ہوں میں مارے عرض کرب و بلا، میں حسین ہوں. نوکر بنی ہے جس کی قضا، شبیر کے سوا گزرے بہت ولی و نبی آل مرتبہ، لیکن کوئی یہ کہہ نہ سکا میں حسین ہوں، میں حسین ہوں. میں مارے عرض کرب و بلا، میرے لیے نبی نے جو سجدہ بڑھا دیا، خالق سے میں نے وعدہ اسی وقت کر لیا، قرضہ اتار دوں گا تیرا. واقف نہیں ہے وہ میرے جاہ و جلال سے، بیعت طلب ہے فاطمہ زہرا کے لال سے، شاید یزید بھول گیا کرب و بلا، میں حسین ہوں. چمکے ہیں میرے نور سے ذرے زمین کے، تم کیا بتاؤ گے مجھے قانون دین کے، اسلام میرے گھر میں پلا. تم جانتے نہیں ہو ہم ابن بطول ہیں، یہ چاند تارے میرے ہی قدموں کی دھول ہیں، سورج ہے میرے گھر کا دیا. راہب کے ساتھ بیٹھے تو معمولی بات ہے، میرے تو اختیار میں کل کائنات ہے، جو چاہوں جس کو کر دوں عطا. جنت تک آ گیا جب ہر پہ راہ
کربلا، میں حسین ہوں سر جس کا کاٹ کر بنا ظالم جھکا سکے، خاموش کرنا چاہا تھا جس کو یزید نے، نو کے سلا پہ بول اٹھا میں حسین ہوں، میں حسین ہوں، میں مارے عرض کرب و بلا میں حسین ہوں، ممکن نہیں یہ کام حد ممکنات سے، کرب و بلا کی خاک پہ غازی کے ہاتھ سے میں نے لکھی کتاب خدا میں حسین ہوں، میں حسین ہوں، ممکن نہیں یہ کام حد ممکنات سے، کرب و بلا کی خاک پہ غازی کے ہاتھ سے میں نے لکھی کتاب وفا میں حسین ہوں، میں حسین ہوں، میں مارے عرض کرب و بلا میں حسین ہوں، تو آدمی ہے میرا مجھے بھی ہے یہ خبر، لیکن میرے عمل پہ تکلم عمل بھی کر، پھر بخش دوں گا تیری خطا میں حسین ہوں، میں حسین ہوں، میں مارے عرض کرب و بلا